شور میرے ایک ہندو دوست ہیں جن سے کبھی کبھی تبلیغی بحث ہوتی رہتی ہے. کہتے ہیں ہم مورتیوں بتوں کو نہیں پوجتے بلکہ یہ بت تو ہمارے پرماتما کی شکتی طاقت کا مظاہرہ ہیں اور ہم اسی طرح سے ان سے فائدہ اٹھاتے ہیں. طاقت کا مظاہرہ کس طرح بن گیا؟ خود گھڑے جی جیسے دودھ پی لیا. جی میں نے کہا تھا کہ جیسے دودھ پی لیا تو یہ مظاہرہ ہے. دودھ میں بھی جھوٹ سارا کا سارا. جی مظاہرہ کا ہے جھوٹ. جی اول سے آخر تک جھوٹ ہے. میں نے ضروری چیلنج کیا تھا کہ لاؤ کوئی بت ہم منگواتے ہیں وہاں سے, کوئی ہندو آ جائیں اس کو بت دودھ پلا دیں. سب جھوٹ ہے. آپ پروپیگنڈے سے اخر مصیبت یہ ہے کہ لوگ اخبار کی خبروں کو آج کل وہی سمجھنے لگ گئے ہیں اور اسی سے ہمیں بہت نقصان پہنچتا ہے. ہمارے خلاف جو اٹھ کر کوئی لغ بہودہ بات کر دے لوگوں نے اخبار میں آ گئے, جنگ میں چھپ گیا. یہ تو جھوٹ کے اسپوکس مین بنے ہوئے ہیں آج کل کے اخبار. ان کی باتوں کو بالکل آپ کو اہمیت نہیں دینی چاہیے. اور مورتیاں کسی چیز کی بھی مظہر نہیں ہیں. پاؤں سے ٹھوکر ماریں تو ان کی کیا حیثیت ہے؟ اپنے آپ کو روک نہیں سکتی کسی ذلت سے. انہیں دنیا کو کسی ذلت سے کیا بچانا ہے؟ اور پھر مورتیاں کس کا مظہر ہیں؟ جس کو دیکھا نہیں, اس کی شکل نہیں پتا ان کو. اپنی طرح سے جو مرضی بنا دیں, جھوٹ ہی جھوٹ ہے. سمجھے؟ صحیح.